إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. سائل کہتا ہے کہ کسی ایک مسئلے میں دو طرح کی احادیث ہوں تو ہم کس پہ عمل کریں گے، آخری حدیث پہ عمل ہوگا یا پہلی والی پہ عمل ہوگا؟ کسی مسئلے میں اگر دو روایات ہیں تو سب سے پہلے تو اس کی صحت کو دیکھا جائے گا، صحیح روایت پہ عمل ہوگا، اور اگر اس کی مخالف روایت کی صحت کے درجے تک نہیں پہنچتی تو اس پہ عمل نہیں ہوگا، جو صحیح حدیث ہے اس پہ عمل ہوگا. اسی طرح کچھ احکامات پہلے آئے جو بعد میں منسوخ کر دیے گئے، تو جس روایت سے پہلے احکامات کو منسوخ کیا گیا بعد والی روایت پہ عمل ہوگا.